خلیل بھئی کچھ علاج بھی بتائیں پھر ہم آگے بڑھتے ہیں <تصفح> ہینڈ مائک لے لے خلیل بھئی ایک تو خارج کے حوالے سے پوچھا خارج کے <toss> حوالے سے انڈا مچھلی بڑے کا گوشت اسی طرح جو گرم چیزیں ہوتی ہیں اس سے پرہیز کیا جائے اور ایک گھرے گھریلو علاج میں عرض کر دیتا ہوں پچھلے دنوں ویسے ایک بہت پیارا علاج میرے آقا شیخ قدم میرسن دام البرکات مارک یا نرشاد فرمائے تھا پنیر بوٹی کے بارہ دانے رات کو بھگو کر رکھ دیں پانی میں صبح اس کو چھان کر پی لیا جائے تو یہ بھی کیا جا سکتا ہے اگر اس کے علاوہ کچھ چاہ رہے ہیں تو مزید بھی کچھ علاج ہوتے ہیں تو وہ بھی میں اس میں سے ایک عرض کرتا ہوں نر کچور نر کچور یہ آپ لے لیں اور چاکسو اور نمبر تین چرائتا نیپالی یہ آپ چھے چھے گرام رات کو پانی کے اندر بھگو کے رکھ دیں اور صبح اس کو چھان کر پی لیا جائے یا پھر ان تینوں چیزوں کو پیس لیں پچاس پچاس گرام لے کر ان کو پیس لیں اور پھر ان کو صبح و شام آدھی آدھی چمچ استعمال کریں تو اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ خارج کے مرض سے فائدہ حاصل ہوگا اسی طرح سے کمر کے درد کے حوالے سے پوچھا تھا کمر کے درد کے حوالے سے ایک تو یہی ہے کہ اس کا سبب دیکھا جائے کہ وجہ کیا ہے नहीं? اگر درست وجہ معلوم ہوگی تو علاج اللہ کی رحمت سے انشاءاللہ ہو پائے گا اگر مثال کہ وجہ کمزوری کی ہے آپ صرف پین کلر کو اس طرح کی دوائیں کھاتے رہیں گے تو اس کا فائدہ حاصل نہیں ہوگا تو اس کی اس کی وجہ دیکھی جائے ویسے جن کے کمر وغیرہ میں درد ہو تو بعض اوقات مہروں کا مسئلہ ہوتا ہے بعض اوقات ویسے ہی کمزوری ہو جاتی ہے بعض اوقات کچھ اٹھنے بیٹھنے میں سونے میں تو اس طرح کچھ بے احتیاطی ہوتی ہے جس کی وجہ سے کمر میں درد ہوتا ہے یا بعض اوقات تھن، ٹھنڈ میں سویا جاتا ہے تو اس کی وجہ سے بھی کمر کے اندر جو ہے تکلیف ہو جاتی ہے ایسی کے سو رہے ٹھنڈ میں سونا کر دیں اس کی ہر نہیں اے ایسی, ایسی میں اگر سو رہے ہیں اور ہوا وہاں جیسے ہوا براہ راست اس طرف آ رہی ہے ویسے ہی اے سی کا جو ہے نا ایئر تھرو یہ بھی اس کو بھی ایک طریقے سے رکھنا یہ ضروری ہے بعض لوگ کیا کرتے ہیں اس کو ایک تو ہے وہ سوئنگ بھی کر دیتے ہیں اس کو تو یہ قدرے بہتر رہتا ہے کہ وہ مطلب سوئنگ اس کا جو ایئر تھرو ہے یہ سوئنگ ہوتا رہتا ہے یعنی اوپر نیچے یوں ایک طریقے سے چلتا رہتا ہے تو قدرے بہتر رہتا ہے وہ لیکن اگر اس کا وہ اس کو اس کا کیا فلپس اس کے ہوتے ہیں اس کو اگر آپ ایک ہی جگہ پر اس کو باؤنڈ کر دیں گے اور بالکل تھرو جو ہے وہ بیڈ کے اوپر رکھیں گے بندے کے اوپر آئے گا تو دوسری چیزیں بھلے گرم ہو لیکن بندہ باہر ٹھنڈا ہو جائے گا یہ بندہ ٹھنڈا ہی ہو جائے جی ہو سکتا ہے بندہ ٹھنڈا ہی ہو جائے نہیں اتنا ٹھنڈا تو نہیں ہوگا اس کو جاگ آ جائے گی برتھ سلمان ہوتا ہے بعض لوگوں کی سانس بھی رکنے لگتی ہے اور جو فریزنگ سچویشن میں آ جاتے ہیں اللہ بھلا کرے کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں جو ہر معاملے میں جو اعتدال ہے اس سے آگے ہی جا رہے ہوتے ہیں صحیح جب راہ اعتدال کو چھوڑتے ہیں تو اس کے نقصانات تو دیکھنے پڑتے ہیں ایسی بات. افراد و کا شکار نہیں ہونا چاہیے مرحبا جی خلیل بھے. یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ گھر جیسے سردی کا موسم ہوتا ہے تو وہ کمبل وغیرہ اتر جاتا ہے हم. یا کہیں اتفاق سے ایسا ہوتا ہے کہ وہ ہوا آ رہی ہوتی ہے کہیں سے جیسی تو اس کی وجہ سے پھر میں بھی ایک مرتبہ کسی کے گھر گیا تو وہ سخت سردی تھی پنجاب میں اللہ تو اتفاق. کہیں نہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے हم. تو سخت سردی تھی اب وہ ساری سب چیزیں بند کر لیں کھڑکی دروازے سب کچھ اب بیڈ پہ میں لیٹا ہوا تھا تو اب وہ ہیٹر بھی چل رہا ہے پھر بھی سردی لگ رہی ہے کچھ سمجھ نہیں پڑی اللہ تو صبح اٹھ کر دیکھا تو وہ جو بیڈ کا پچھلا حصہ تھا وہاں ایک کھڑکی تھی اس پہ پردہ لگا ہوا تھا کھڑکی کھلی ہوئی میں اب فرسٹ ٹائم اس گھر میں گیا تھا تو مجھے تو کوئی ایسی معلومات نہیں تھی اب کسی کے گھر میں جا کر جو ہے وہ اس طرح تفتیش کرنا اور آگے پیچھے گھومنا تو وہ مناسب نہیں ہے تو گھر والوں نے جیسا بستر دیا ویسے لیٹ گئے پوری رات وہاں بس اب بننا بیچارہ غریب نے کی کرے ٹھنڈا پانی پی مرے مطلب یہی حساب کتاب ہوتا ہے ہمیں صاحب خانہ نے ہر طرح کی سہولیات دے دی اب مزید ان سے کچھ کہہ بھی نہیں سکتے تھے ایسی بات ہے اس طرح بھی ہوتا ہے تو پھر کبھی ایسا ہو جائے اتفاق سے تو کمر میں درد وغیرہ یا کہیں کوئی ایسا عضو جو ٹھنڈ میں رہ جائے تو وہ بھی درد کے سبب بنتا ہے بہرحال عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ سبب دیکھا جائے اور کمر درد کے حوالے سے انجیر کا استعمال اگر سات انجیر روزانہ استعمال کی جائیں تو انشاءاللہ شاء اللہ یہ بھی فائدہ کرتی ہیں اسی طرح سے آپ سنگاڑا لے لیں سو گرام اور سالہ پنجا پچاس گرام اور اس کے اندر اسپاغل کی بھوسی پچاس گرام شامل کر کے اس, اس کو اسپاغل کی بھوسی جو ہوتی ہے اس کو پیسنا نہیں ہے باقی دو چیزیں سنگاڑا سو گرام اور سالن پنجا پچاس گرام اس کو پیس کر اس کے اندر پچاس گرام اسب اس اسپ گول اس بھی کہتے ہیں اسپہ گل بھی کہتے ہیں تو اس کو پیس کر اس کو نہیں پیسنا باقی دو چیزیں پیس کر ان تینوں کو مکس کر لیں صبح و شام ایک ایک چمچ استعمال کریں انشاءاللہ یہ جوڑوں کے درد وغیرہ کے حوالے سے کمر کے درد کے حوالے سے انشاءاللہ مفید ہوگا اسی طرح سے جن کی آنکھوں کا پرابلم ہے وہ تو باقاعدہ کسی اچھے ڈاکٹر کو ہی دکھائیں اللہ کریم آسانی فرمائے اور جن کا یہ پرابلم ہے انہیں چاہیے کہ چلتے پھرتے بسم اللہ الرحمن الرحیم اور ساتھ میں لا حول شریف بسم اللہ شریف کے ساتھ لا حول ولا قوت الا اللہ بلّہ العظیم یہ پڑھتے رہیں اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اللہ اس کی برکتیں حاصل ہوں گی اور آرام ہوگا انشاءاللہ اور خشکی سر میں خشکی کہا کہ سردی ہے یا گرمی ہے سر میں خشکی رہتی ہے تو اس کے لیے سرسوں کا تیل آپ ڈیڑھ سو گرام لے لیں ایک سو پچاس گرام سرسوں کا تیل لے کر اس کے اندر نیم کے بیج نیم کے جو بیج ہوتے ہیں اس کو لے کر اس کو اندر کا جو مغز ہوتا ہے وہ نکال لیا جائے اس کی جو گٹھلی ہوتی ہے اس اس کو توڑ کر جو اندر کا مغز ہوتا ہے اس کو نکال لیا جائے پچیس گرام وہ لے لیں اور پچیس گرام باپچی یہ چھوٹے چھوٹے کالے دانے ہوتے ہیں باپچی ان دونوں کو لے کر اس تیل کے اندر تھوڑی دیر پکا لیا جائے اور پکانے کے بعد بہتر یہ ہے کہ باپچی جو ہوتی ہے اس کو تھوڑا کوٹ لیا جائے تھوڑا سا یعنی موٹا موٹا کوٹ لیا جائے پھر اس کے اندر شامل کریں تو پانچ سات منٹ دس منٹ پندرہ منٹ اس کو پکا لیں تو پکانے کے بعد پھر اس کو چھان کر رکھ لیں تو اس کو بالوں میں استعمال کیا جائے تو انشاءاللہ خشکی کے حوالے سے فائدہ حاصل ہوتا ہے اسی طرح سے جنہوں نے کہا کہ میرے سر کے بال جو ہے وہ خراب ہو گئے مختلف کلرز لگا لگا کر تو اس کے لیے بھی یہ ہے کہ بالوں کے لیے یہ دیکھا گیا ہے کہ بہت زیادہ مفید جو تیل سمجھا جاتا ہے وہ ہے تلوں کا آئل تلوں کا تیل لے لیں سو گرام اس کے اندر پچاس گرام کسٹر آئل یہ دونوں کو مکس کر کے آپ رکھ لیں اور اس اس کو استعمال کریں تو اللہ نے چاہا انشاءاللہ بالوں کی جو بالوں کے جو معاملات ہیں وہ بہتر ہو جائیں گے انشاءاللہ مگر اس میں یہ ہے کہ جو غیر معیاری شیمپو لوگ استعمال کرتے ہیں اس سے بچا جائے اسی طرح سے کھارا پانی یہ بھی بالوں کے حوالے سے مفید نہیں ہو نہیں اچھا خلیل بھائی یہ بتائیں تلوں کے دل کی آپ نے بات کی है. میں چاہ رہا ہوں یہاں ایک انفارمیٹیو بات کی ہے وہ کہتے ہیں ان تلوں میں تیل نہیں تو کیا یہ کوئی کس دل میں تیل ہے کس میں نہیں اس کی کوئی پہچان ہے یا ایک جنرل ہوتا ہے یہ تو خیر افراد کے حوالے سے کوئی مثال بنائی گئی ہے کھیلوں میں بھی کوالٹی ہوتی ہے کسی <coughs> میں تیل جو ہے وہ زیادہ نکلتا ہے بعض ایسے ہوتے ہیں جو بالکل باریک ہوتے ہیں کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جو تھوڑے معیاری ہوتے ہیں تو ان میں تیل ہوتا ہے تو کسی میں نہیں ہوتا بہرحال یہ جو اچھا نہیں بھی ہوتا ہے ایسے بھی ہوتا ہے کم ہوتا ہے اچھا کم ہوتا ہے لیکن ہوتا تو ہے نا سالبہ کلیہ کی نقیز تو مجبہ جزگے ہی ہوتی ہے تو یہ تیلوں میں تیل ہوتا ہے لیکن کیا ہے کم تیل ہے چلیں ہوتا ہے مگر یہ تو افراد کے لیے ایسے کو مثال بنائی گئی ہے لیکن جن کے لیے بولا جاتا ہے ان میں واقعی نہیں ہوتا ان تیلوں میں تیل نہیں ٹھیک ہے جی خلیل بھئی کنٹینیو کریں جی اسی طرح سے گلے کے حوالے سے فرمایا تو گلے میں کسی بھی طرح کی تکلیف ہے اس کی کافی ساری وضاعت تو ہمارے سلمان بھئی نے فرما دی ہے احتیاطیں وغیرہ تو میں بھی کچھ اس میں عرض کر دیتا ہوں اس میں نزلہ ہو زکام ہو یا سانس کے اندر تنگی ہو یا چھینکیں آ رہی ہیں الرجی کا مسئلہ ہے تو ان سب معاملات میں یہ علاج آپ کر سکتے ہیں ایک صرف ایک چیز پر مشتمل علاج وہ یہ ہے کہ عمل تاس یہ لمبی لمبی پھلیاں ہوتی ہیں عمل تاس اس کو توڑ کر اس کے اندر کا جو گودا ہوتا ہے چھوٹی چھوٹی ٹکیاں ہوتی ہیں یہ آپ نکال لیں اور اس کو تقریباً بارہ گرام لے کر ایک گلاس پانی میں اس کو پکایا جائے پکانے کے بعد چھان کر اس سے کلیاں وغیرہ کی جائیں تو ان شاء اللہ یہ اس حوالے سے گلے کے حوالے سے مفید ہوتا ہے باقی پانچ چیزوں پر مشتمل ایک علاج عرض کر دیتا ہوں نمبر ایک سپستہ لسوڑے وغیرہ بھی اسے کہا جاتا ہے جو پنجاب میں عام طور سے دیکھا ہے اس درخت کو تو یہ خشک آپ کو مل جائیں گے پنساری کی دکان سے چھ گرام یہ لے لیں چھ گرام عمل تاس کا گودا یہ آپ پھلی لے کر آپ کو نکالنا ہوگا عمل تاز کا گودہ ہوتا ہے بیج ہوتا ہے عمل تاز کی پھلی جب اس کو آپ کاٹتے ہیں تو وہ کیا ہے جس طرح مطلب پارٹیشن ہے جیسے یہ دیکھیں یہ پورا ہے نا انگلی کا یہ اس کے اندر یہ تھوڑا اس کو فوکس کریں گے کون لے گا اس کو بابر بھائی لیں گے یہ دیکھیں یہ مطلب یہ جیسے انگلیاں ہیں دو اس میں دیکھیں یہ جو پورا ہے درمیان والا اس میں آپ دیکھیں یہ نیچے بھی اور اوپر بھی یہ دو کیا ہیں جوائنٹ ہیں اور ان کے بیچ میں کیا ہے یہ یہ الگ ہے معاملہ اس کا ٹھیک ہے نا جی تو اس طرح عمل تاز کی جو بیل ہوتی ہے اس کے بھی یوں سمجھ لیں کہ پارٹیشن جو بنے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کو اس کو جب آپ کاٹیں گے تو اس میں سے وہ کیا ہوتا ہے وہ اس کا بیج ان دونوں حصوں میں سے ایک کیا نکلے گا ایک بیج نکلے گا یہ میرا عمل تاز کی بیل سے یوں رہا ہے واسطہ تو اس لیے مجھے تھوڑا اس کے ساتھ وہ یاد خلیل میں نے مجھے سے بتایا تھا تو یہ جو وہ اس کو اس میں صرف دانے دانے نکلتے ہیں اس میں سے جی جی اسی کو گودا کہا جاتا ہے اچھا گودا بھی کہا جاتا ہے درست فرمایا صحیح تو وہ بیج ہوتے ہیں اس کے گول گول ٹکی ایسی ہوتی ہے جیسے سکھا ہوتا ہے چھوٹا سا اچھی ٹائپ کا اور بندہ دیکھے کہ اللہ پاک کی اس میں کیسی قدرت ہے اس کو توڑے اندر سے نکالیں اور کیسے کیسے انداز پر وہ ترتیب ہوا ہوتا ہے وہ چیز ہے تو تو اس کو وہ گودا کہا جاتا ہے تو وہ لے لیں بارہ گرام کے آس پاس تو اس کو ا ا اکیلے اگر استعمال کرنا ہے باقی میں پانچ چیزوں پر مشتمل ہے بارہ گرام گودہ لینے کے لیے میرا خیال ہے کم از کم جو ہے نا وہ سو گرام تو عملتاس کی بیل لینی پڑے گی اندازن جی ایسا ہی ہے نا عملتاس کی بیل سو گرام لیں گے تو اس میں سے بارہ گرام گودہ نکلے گا بیل <تصف> یعنی پھلی پھلی عملتاس کی پھلی ٹھیک جی. سپستہ چھ گرام عملتاس کا گودہ یہ چھ گرام نمبر تین زوفہ گلے زوفا اسے کہا جاتا ہے یہ پھول ہوتے ہیں تو یہ بھی چھ گرام لینے ہیں اور ملیٹھی یہ چھ گرام اور اناب یہ چھ گرام یا چھ گرام یہ ساری چھ چھ گرام سب چیزیں لے لیں عمل تاش کا گودا گلے زوفا ملیٹھی اناب اور سپستہ تو ان کو ایک گلاس پانی کے اندر پکایا جائے پکانے کے بعد ایک ڈیڑھ گلاس پانی لے لیں اس کو پکایا جائے جب آدھا پانی رہ جائے تو اس کو چھان کر پی لیا جائے تو شہد وغیرہ بھی اس میں ملا سکتے ہیں تو انشاءاللہ یہ کھانسی کے حوالے سے بھی مفید ہوگا اور گلے وغیرہ کے حوالے سے بہت زیادہ انشاءاللہ یہ فائدہ مند ثابت ہوگا اسی طرح سے گرمی میں بھی نزلہ ہو جاتا ہے گرمائش کی وجہ سے اور اسی طرح سردی کے اندر بھی سردی کا نزلہ بھی ہوتا ہے اور گرمی کا نزلہ بھی ہوتا ہے اس کے حساب سے اس کا الگ الگ, الگ علاج بھی کیا جاتا ہے ٹھیک ہے نزلہ ہو یا پھر کیا کریں بتا دیں نزلہ اگر ہو گیا ہے یہ جو علاج میں نے عرض کیا ہے تو یہ نزلے کے حوالے سے بھی ہے अच्छा, अच्छा। ورنہ پھر گھرم کے اندر جو چیزیں موجود ہوتی ہیں وہ میں عرض کر دیتا ہوں ایک چھوٹی لائچی لے لیں اور چھے گرام آپ لے لیں وہ ادرک چھے گرام ادرک چار چھے گرام جو بھی آپ کو ملے تھوڑی سی ادرک لے کر اور اس کے اندر آپ نے ایک چھوٹی لائچی شامل کر لیں تھوڑی سی, ایک ٹکڑا دارچینی کا شامل کر لیں اس کو پکا کر اس کو پی لیا جائے تو انشاءاللہ یہ بھی اس حوالے سے مفید ہوتا ہے ورنہ ادرک کا تھوڑا سا پانی لیں تھوڑا سا شہد لیں ان کو مکس کریں تھوڑی سی کالی مرچیں اس پر چھڑک کر اس کو چاٹ لیا جائے تو یہ بھی نزلے وغیرہ کے حوالے سے مفید ہوتا ہے مرحبا ماشاءاللہ چلیے جی ناظرین آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو